सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। पाकिस्तान के जो हालात हैं वहाँ पे इस वक्त सियासी भी और मजहबी भी आप सबके इल्म में है कि लोग वहाँ पे इतने परेशान हैं कि वो किसी भी हाल में पाकिस्तान से निकलना चाहते हैं और बहुत बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो यूरोप का रुख करते हैं। यहाँ पे कोई भी यूरोप का ऐसा मुल्क आपको नज़र नहीं आएगा जहाँ पाकिस्तानी बड़ी तादाद में ना आ रहे हों या उनसे मुलाकात ना होती हो। जो नई रिपोर्ट आई है इंग्लैंड के बारे में 24-25 की, उसमें बताया गया कि पाकिस्तानियों ने बहुत बड़ी तादाद में यहाँ पे सियासी पनाह हासिल की है। इंग्लैंड की मैं बात कर रहा हूँ, यूरोप की नहीं कर रहा। और ये तादाद कोई 11-12 हज़ार के करीब बताई जा रही है इस अरसे में जो मैं आपको बता रहा हूँ। इसमें कितने लोगों के केस मंजूर हुए, कितने लोगों को सियासी पनाह मिली, इस पर भी आज बात करेंगे। और ये इनकी जो होम ऑफिस की जो भी यहाँ पे तहकीकाती रिपोर्ट है, उनके नोटिस में ये चीज़ आई है कि पाकिस्तान के हालात वाकई ख़राब हैं और वो लोग जो पाकिस्तान छोड़कर यहाँ आ रहे हैं उनमें से कई ऐसे हैं जिनको वहाँ पे मुश्किलात हैं। पीटीआई की बात कर लें, वो भी मैं आपको बताता रहता हूँ। और बड़े बड़े वहाँ से सहाफ़ी भी जो हैं वो इंग्लैंड में इस वक्त है। पहले वो कोई दुबई में था, कोई किसी जगह पे था, लेकिन किसी भी इस्लामी मुल्क में अपने आप को महफूज नहीं समझते जब से अरशद शरीफ का वाक़या पेश आया। और ये भी आपको पता है कि जो लोग अरशद शरीफ के हक़ में थे आजकल वो भी ख़बरों की ज़ीनत बने हुए हैं। यूरोप को किसी हद तक महफूज समझा जाता है, उसकी वजह अभी मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे आप अगर किसी को जानी नुकसान पहुँचा दें तो जिस तरह कनाडा और इंडिया के हालात ख़राब हो गए, सफारती तल्लुकात ख़त्म हो गए, इसी तरह फिर इन ममालिक से कोई डर खौफ होता है और यहाँ पे किसी का जानी नुकसान पहुँचाने से पहले सोचते हैं, मगर फिर भी एहतियात करनी चाहिए। यहाँ पे जो लोग भी आते हैं, अगर मजहबी तौर पे बात कर ले तो क्रिश्चियन है, उनको भी पाकिस्तान में जिस तरह मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है वो भी लोग यहाँ पे आते हैं। और यहाँ पे फिर अहमदिया मुस्लिम जो लोग हैं वो भी बड़ी तादाद में इंग्लैंड में यहाँ पे सियासी पनाह लेते हैं। अक्सर लोगों से मुलाकात होती रहती है, कभी पीटीआई के लोगों से होती है, कभी क्रिश्चियन, कभी अहमदिया मुस्लिम जो है। और जब उनसे पूछा जाता है कि आप किस तरह यहाँ पे पहुँचे, तो वो मुख्तलिफ वाक़यात सुनाते हैं। और ये भी मैं बता दूँ कि ये जो शिपों के ज़रिए है वो भी बड़ी तादाद में लोग जो है वो इंग्लैंड में दाखिल हुए हैं, फ्रांस से यहाँ इंग्लैंड में। और अब यहाँ भी एक प्रॉब्लम चल रही है, वो ये है कि जितनी जल्दी हो सके वो कहते हैं जी इनके केस सुनो और जो भी लोग हकदार हैं उन्हें उनका हक दो, और जो हकदार नहीं है उनको पाकिस्तान वापस भिजवाओ। किसी भी मुल्क से लोग आते हैं तो सबको प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन क्योंकि ज़ाहिर ये किया जाता है कि हम वाकई मज़लूम हैं, लेकिन जो इनके सफारत खाने बैठे हुए हैं, वैसे तो इंग्लैंड का नहीं है वहाँ पे, लेकिन उसके बावजूद बीबीसी पे दूसरे चैनलों पे अक्सर इस तरह के प्रोग्राम आपको देखने को मिलते हैं कि वो बता रहे होते हैं कि आज जो पाकिस्तान के हालात हैं उससे कौन कौन से लोग मुतासर है। क्रिश्चियन बरादरी भी है, अहमदिया भी है, पीटीआई भी है। इस तरह वो अपनी कोई ना कोई रिपोर्ट जारी करते रहते हैं और जिसकी वजह से फिर जो यहाँ की अदालतें हैं वो मेरा ख्याल है कि तहकीकात आसानी से कर सकती हैं। ये जो लोग यहाँ पे आए हुए हैं, इनमें जब इनके केस ख़त्म हो जाते हैं तो फिर ये गैर कानूनी तौर पे यहाँ पे रहना शुरू कर देते हैं। बिल्कुल ही उनके पास कोई चीज़ नहीं होती और फिर जब तक उनकी किस्मत साथ देती है वो रहते हैं। जब वो पकड़े जाते हैं फिर जेल से फिर पाकिस्तानी सफारत खाने से पेपर लेके उन्हें डिपोर्ट किया जाता है। और इनको कहते हैं जनाब, जब ये अब पाकिस्तान जाएंगे, जो नए कवानीन है पाकिस्तान के, उसके तहत 5 साल के लिए इनके पासपोर्ट जो है वो ब्लॉक कर दिए जाएंगे और फिर ये किसी मुल्क ट्रैवल नहीं कर सकेंगे। वैसे जो डिपोर्ट हो जाता है इतनी जल्दी वो ट्रैवल करने के काबिल भी नहीं रहता। तो अब जनाब क्योंकि यहाँ पे भी सख्ती और पाकिस्तान में भी सख्ती,
یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ اگر تو یہاں سے پکڑ کے پاکستان چلا گیا بندہ، پاسپورٹ بلاک ہو گیا، تو وہاں پہ تو چلو لے دے کے جان چھوٹ جائے گی۔ یہاں جو جیلوں میں بہت کم رکھتے ہیں، کوشش ہوتی ہے کہ جو بھی نیکسٹ فلائٹ جا رہی ہے اس پہ اس بندے کو بک کیا جائے، اور جتنی جلدی ہوئے اور جلدی ہو اپنی سرزمین پہ پہنچ جائے۔ بڑی تعداد میں پاکستان چھوڑنے والے جو لوگ ہیں ان میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ یہ بھی ایک انگلینڈ کی جو ہوم آفس ہے، جو بھی ان کی ٹیم ہے، اس کے لیے یہ بھی ایک چنتا ہے کہ یہ تو دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں، کیونکہ پاکستان کے جو سیاسی حالات ہیں وہ ٹھیک ہونے کا نام نہیں لیتے۔ یہاں پہ ایک بڑا اہم سوال ہے کہ کیا ان ملکوں کو نظر نہیں آ رہا کہ پاکستان میں انسانی حقوق جو ہیں وہ پامال ہو رہے ہیں، مذہبی آزادی نہیں ہے، اور یہ ویسے ہر طرح کے ان کے ساتھ تعلقات رکھتے ہیں۔ یورپ بھی ایسے ہی ہے، امریکہ بھی ہے، دوسرے ممالک بھی، مگر یہ صرف ان کو سرسی طور پر توجہ دلا دیتے ہیں، جس کا آپ کہہ سکتے ہیں کہ کیا یا نہ کیا ایک برابر ہی ہوتا ہے۔ نہ کبھی آپ نے دیکھا کہ ان کے کہنے سے پاکستان کی حالت کو ٹھیک ہوئی، نہ وہاں پہ کبھی انسانی حقوق بحال ہوئے، نہ کبھی وہاں پہ کوئی اس طرح توجہ دی گئی۔ ان کو بھی پتا ہے کہ غیر قانونی طور پہ جو گورنمنٹ بنی ہوئی ہے اور جو انتخابات ہوئے تھے ان کے جو نتائج تھے، مگر یہاں پہ یہ کیوں خاموش رہتے ہیں؟ یہاں پہ اپنے تجارتی یا دوسرے بھی تعلقات جو ہیں وہ ان کو میرا خیال ہے کہ کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ یہ کہتے ہیں جناب، یا ان کے ذہن میں یہ بھی ہے کہ انہوں نے ٹھیک ہی نہیں ہونا، جو مرضی کر لو۔ تو آپ کو یہاں سے ہی پتہ چل جاتا کہ کسی بندے کو آپ ایک دو دفعہ سمجھائیں، نہ سمجھے، وہ کہتے ہیں مٹی ڈالو، اس کا تو بیڑا گرک ہوا ہے، تو ہم کیوں اس کے لیے محنت کریں۔ تو یہ بھی سوچا جا سکتا ہے کہ جو مرضی کرتے رہے، جس طرح مرضی جیلوں میں سلوک کرتے رہے، تشدد کرتے رہے، جھوٹے مقدمات بناتے رہے، مذہبی آزادی نہ ہو مذہبی طور پہ، تو وہ یہ جو لوگ ہیں ان کے ذہن میں یہ چیز آ چکی ہے۔ مگر ان کی ایک جو پریشانی ہے وہ سب سے بڑی کہ ہمارے ممالک میں اس طرح کا کوئی یہ کام نہ ڈال دیں۔ آئے دن آپ کو شاید یاد ہوگا کبھی کسی جگہ، کبھی کسی یورپ کے ملک سے ہمارے پاکستانی پکڑے جاتے ہیں، تحریک لبیک سے تعلق ہوتا ہے، تو ان کی ایجنسیوں کی کڑی نظر ہے ایسے لوگوں پہ، اور یہ کسی صورت بھی برداشت نہیں کرتے کہ ہمارے ممالک میں اس طرح کی فضا قائم ہو۔ یہاں پہ امن ہونا چاہیے، لوگ جو ہے سکون سے زندگی گزاریں اور کسی کے لیے کوئی ٹربل پیدا نہ ہو۔ لیکن کیونکہ جب آپ وہاں سے آتے ہیں تو پتہ نہیں کئی کریمنل بھی یہاں آئے ہوتے ہیں۔ ابھی میں آج دیکھ رہا تھا 2 سال بعد سعودی عرب سے ایک گیا، اس پہ دہشت گردی کے مقدمات تھے، پتہ نہیں کیا کیا تھے، اسلام آباد سے پکڑ لیا اس کو۔ اسی طرح اور لوگوں کو بھی وہاں سے پکڑ لیا جاتا ہے۔ تو پتہ نہیں لگتا کہ لوگ جو کرائم کر کے وہاں سے بھاگتے، کیونکہ ان کا آپس میں کوئی ایسا سسٹم نہیں جس طرح یورپ کا ہے کہ جیسے ہی آپ ڈیٹ آف برتھ نام شام دیتے ہیں یا آپ فنگر پرنٹ لیتے ہیں تو سامنے آ جاتا ہے۔ بہت پیچھے ابھی بھی ہم۔ تو پاکستان سے جو لوگ یہاں آ رہے ہیں ان کو میں یہی کہوں گا، اگر تو واقعی آپ کو کوئی مسئلہ ہے، آپ کے لیے مشکلات ہیں، تو پھر اچھے طریقے سے اپنے کیس کو پیش کرے۔ اگر کوئی کرسچن ہے تو وہ بھی اچھے طریقے سے پیش کرے، احمدی ہے، لیکن یہ دونوں کے تو میرے علم میں ہے کہ 2 ماہ 3 ماہ میں کیس منظور ہو جاتے ہیں، اور ابھی بھی مجھے پتہ چلا ہے کہ وہ پھر جیسی کیس منظور ہوتا ہے پھر سرکاری رہائش سے نکال کے ان کو کہتے ہیں اپنی رہائش ڈھونڈے، بعد میں سرکاری خرچے بھی پالتے رہیں یا جو مرضی، وہ بات کی پرابلم، لیکن وہ جگہ چھوڑنی پڑتی ہے جس طرح بڑے بڑے مہنگے ہوٹلوں میں ٹھہرایا گیا ہے، ان کو خیر بات کرنا پڑتا ہے، کوئی 28 دن میں بتا رہا ہے، کوئی 2 مہینے میں۔ تو جناب یہ حالات ہے ہمارے کہ ایک طرف ہم پاسپورٹ بلاک کر رہے ہیں، دوسری طرف بڑی تعداد میں لوگ جو ہے وہ پاکستان بھی چھوڑنے پہ مجبور ہیں۔ اب بڑے لوگ سوال کرتے ہیں جی اصلی ویزا ہمیں کون دے گا؟ یہ بھی ایک سوال ہے، کوئی ایمبیسی دے گی ہمیں اصلی ویزا؟ بڑا مشکل کام ہے۔ میرے ایک جاننے والے ہیں یورپ کے ایک ملک میں، انہوں نے کہا میں نے بڑی مشکل کے ساتھ لوگوں کے لیے اس طرح ویزوں کا بندوبست کیا، تو وہاں تعاون نہیں کیا گیا پاکستان کی طرف سے، اب میں نیپال سے بندے منگوا رہا ہوں، اور بڑی تعداد میں جو لوگ ہیں 300 کے قریب، اس نے کہا کہ نیپال سے آسانی سے ویزے نیپالیوں کو مل گئے ہیں اور ان کو کام کے لیے ہم نے یہاں پہ بلایا۔ پاکستانی جو تھے وہ جو پاکستانی لوگ اس میں گورنمنٹ کے ملوث تھے، وہ اپنا سسٹم سیدھا کرنے کے چکر میں بالکل ہی بیڑا گرک کر بیٹھے، اور پاکستانی
وہ چاہتے بھی نہیں کہ ہمارے لوگ جو ہے وہ باہر جائیں. جو بھی آپ کے اگر کسی ملک کو ضرورت ہے وہ کہتا ہے میرے رشتے دار چلے جائیں، میں پیسہ بناؤں. اور اس پیسے کے چکر میں اب وہ نیپالی آ گئے ہیں. پاکستانیوں کے جو ویزے تھے بتایا جا رہا ہے 70 کے قریب ان کے ویزے تھے، انہوں نے کہا جی مٹی ڈالو، یہ ہمارے لیے ٹینشن پیدا کرے. یہ حالات ہو رہے ہیں. میری خود اس سے بندے سے بات ہوئی تو یہاں پہ تو آپ کو پتا ہے انڈیا ہر طرف پھیلا ہوا ہے، ہر جگہ پہ انڈیا، جرمنی، انگلینڈ، یہاں ڈینٹس مینٹس سب انڈین آپ کو نظر آئیں گے. اور ہماری یہ حالت ہے کہ ہمارے اپنی جو ہے وہ جڑیں کاٹنی شروع کر دیتے. یہ تازہ صورتحال انگلینڈ کی بتائی ہے. چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ.